बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब के साथ जेल में मुलाकात हुई है। अल-कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट का केस चल रहा था, जिसमें भी हम वकला आ जाते हैं और इस सिलसिले में मुलाकात हुई है। ये केस वही है जिसका हम बार बार ज़िक्र करते हैं कि गवाहों ने भी एडमिट किया है कि न खान साहब ने इसमें से फ़ायदा लिया है, न किसी सरकार को नुकसान हुआ है, और ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है। इसी दौरान खान साहब से पहली मर्तबा रऊफ हसन साहब से जो उसकी ज़िंदगी पे अटैक हुआ है उसका तज़किरा हुआ है। खान साहब ने उस पे दुख, रंज, अफसोस और गुस्से का इजहार किया है। हम ये मुतालबा करते हैं कि FIR तो रजिस्टर हो चुकी है, लेकिन इस किस्म के वाक़यात जब हो जाते हैं, आप किसी को अटैक करे उसके पॉलिटिकल एफिलिएशन की वजह से, किसी नज़रिए की वजह से, किसी इतने बड़े पार्टी के तर्जुमान को, उसके इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी को, उनको आवाज़ दबाने पे आप अगर उसको अटैक करते हैं तो ऐसे सारे वाक़यात में दहशतगर्दी का दफ़ा हर सूरत होना चाहिए। इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि इस FIR में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज हो और इसकी जॉइंट इन्वेस्टिगेट करे। ये जो हमारा मुतालबा है, हम साथ ही ये कहते हैं कि ये PTI के लीडरशिप पे अटैक हुआ है और एक सोचा समझा मंसूबा था, क्योंकि 2 दिन पहले भी रऊफ हसन साहब की ज़िंदगी पे अटैक करने की कोशिश की गई थी। इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पे सो मोटो ले। ख़ुद सुप्रीम कोर्ट एक जुडिशल कमीशन के ज़रिए इस बात को पहुँचे कि ये अटैक किस तरह हुआ है। हम चाहते हैं कि इसकी इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी फेयर और ट्रांसपेरेंट हो, ताकि इस किस्म के वाक़यात आइंदा रूनमा ना हो। बड़े अरसा के बाद हम आपको ये बता रहे हैं कि मई के महीने 1 साल पूरा हो गया। 1 साल में पार्टी और पार्टी की क़ियादत, उनके वर्कर और सपोर्टरों ने बहुत सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं, अनगिनत ज़्यादतियाँ हुई हैं जिसका हमने आन इनाब ज़िक्र किया है। मुख्तलिफ रिलीफ के लिए मुख्तलिफ अदालत हो गए हैं, लेकिन खातिर ख्वाह कोई रिलीफ नहीं मिला। इसलिए आज खान साहब ने ख़ुद पब्लिक में, मीडिया के सामने, कोर्ट में एक ऐलान किया है जो मैं आपको पहुंचा रहा हूं। वो ऐलान यही है खान साहब की तरफ से कि अगर पूरी कौम तैयारी करे, अगर रऊफ हसन साहब वाले वाक़या आइंदा रोनमा हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को इसी तरह अटैक का निशाना बनाया गया, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन लेकिन ज़बरदस्त स्ट्रांग स्ट्रीट प्रोटेस्ट करेगी। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ इस बात पे इक्तिफा नहीं करेगी कि हमारे मुकदमात की आप FIR रजिस्टर करें, पर हम कहेंगे कि ये स्ट्रीट प्रोटेस्ट होगा, पुरअमन होगा, लेकिन पूरी कौम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएगी। हम नहीं चाहते मुल्क में किसी किस्म का इंतशार हो। हम पूरी कौम को अपील कर रहे हैं कि वो पुरअमन रहे, लेकिन इस बात की ज़्यादती का अजाला हो और इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन हो हर एंगल से कि ये अटैक रऊफ हसन साहब पे ख़ास कर क्यों कर किया गया है। इसके साथ ही खान साहब ने तज़किरा किया है दुबई लीक्स पे। खान साहब का मैसेज कल मैंने आपको पहुंचाया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इतला मिली है कि नेब ऑर्डिनेंस पे जो कमीशन, जो बेंच बना है, उसकी हेयरिंग शायद 30 मई को हो। आज खान साहब की तरफ से मैं उसका मुतालिबा आप तक पहुंचा रहा हूं। खान साहब ने आज बाज़ाबिता तौर पर सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालिबा कर रहे हैं। मैं खान साहब के बिहाफ से सुप्रीम कोर्ट से बाज़ाबिता तौर पर मुतालिबा कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं कि 30 तारीख़ को खान साहब के लिए सारे इंतज़ामात करे और वो बज़ाहिद ख़ुद इस केस में पेश होना चाहते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग का मुतालिबा था, आज खान साहब यही मुतालिबा कर रहे हैं कि हम ख़ुद पेश होंगे और खान साहब अपना केस आप ख़ुद अर्गू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। दुबई लीक्स पे हम चाहते हैं कि जो पिटीशन पेंडिंग है ये उसका हिस्सा बने।
اس میں جو لوگ بھی انوالو ہے. خان صاحب کا مطالبہ ہے کہ جب میرا کیس چل رہا تھا میں نے منی ٹریل دیا تھا کہ میں نے اپارٹمنٹ خریدا کیسے, پھر میں نے بیچا کیسے. اس لیے ہم بھی باضابطہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ جن کے نام آئے ہوں اس میں, وہ سارے کے سارے اپنا منی ٹریل دیں. ان کے پاس پیسے آئے کہاں سے تھے, انہوں نے پیسے بھیجے کیسے, اور انہوں نے وہ ایسٹ بنائے کیسے. اس لیے یہ ملک کے لیے ضروری ہے اور ہم اس کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اس پہ پراپر انویسٹیگیشن اور انکوائری ہو. جی پلیز. دیکھیں کل میں پہنچ گیا تھا ہاسپٹل میں, اور جب ہاسپٹل پہنچ گیا تھا تو میرے سامنے اس کی سٹچز لگی ہیں, اور وہ بڑا ڈیپ کٹ یہاں لگا ہوا تھا اور تیزدار دارے کا بریف تھا. کوشش یوں لگ رہی ہے کہ یہ جیگولر وین سے تھوڑا سا فرق تھا. تو اس لیے پولیس نے تو اس سٹیج پہ تعاون کیا تھا, اور پولیس نے ہمیں کہا تھا کہ جو آپ کی سٹیٹمنٹ ہوگی وہ ہم ریکارڈ کریں گے. میں نے رؤوف حسن صاحب کو کنسلٹ کر دیا تھا اور سٹیٹمنٹ ہماری ریکارڈ ہو گئی ہے. مجھے صبح اس کی کاپی بھی بھیجی گئی ہے, لیکن اس میں جو ہمارا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں دہشت گردی کا دفعہ ایڈ نہیں ہوا ہے. ایسے واقعے اگر ہو تو وہ دہشت گردی کے زمرے میں آتے ہیں, لہٰذا اس میں دہشت گردی کا جو دفعہ ہے اس کی بھی ایڈ کیا جائے. اور جب دہشت گردی کا کیس ہو تو وہ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم انویسٹیگیٹ کرتا ہے. اس لیے ہم بھی چاہتے ہیں کہ یہ کیس جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کر دے. دیکھیں دو چیزیں ہیں. اگر سپریم کورٹ اپنی رپورٹنگ کسی کیس کے بارے میں چاہتی ہے کہ آپ اس قسم کی رپورٹنگ کرو کہ غلط رپورٹنگ نہیں ہے, یہ الگ بات ہے. لائیو اسٹریمنگ رپورٹنگ میں غلط رپورٹنگ کی بات نہیں ہوتی, کیونکہ اس میں تھرڈ پارٹی انوالو نہیں ہوتا, کوئی رپورٹر انوالو نہیں ہوتا جو اس کو رپورٹ کرتا ہے. وہ لائیو اسٹریمنگ ہے, اور وہ جو پوڈیم پہ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اور جو کچھ بول رہا ہوتا ہے, جج صاحبان جو بول رہے ہوتے ہیں, جس طریقے سے پہلے ہوا ہے, جس طرح بھٹو کے ریفرنس میں ہوا تھا, جس طریقے سے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر والا ایکٹ آیا تھا اس پہ ہوا ہے, تو اس لیے یہ لائیونگ سٹریمنگ ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ لائیونگ سٹریمنگ بھی ہو. برخان صاحب بذات خود سپریم کورٹ میں پیش ہونا چاہتے ہیں. اور پہلی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے یہ جو 2 نوٹس آئے تھے, اور اس کے ساتھ وہ پہلے جب سپریم کورٹ نے فرسٹ ٹائم ہمیں بھیجا تھا اس وقت بھی آئے تھے. اس وقت خان صاحب نے یہ مجھے ڈکٹیٹ کیے تھے, اور اس نوٹس سپریم کورٹ کے میں نے اس کے اوپر لکھا تھا. خان صاحب نے اس وقت بھی کہا تھا کہ میں ان پرسن پیش ہونا چاہتا ہوں, لہٰذا آپ ارینج کر لیں پرسن پیش ہونے کی. اس لیے میں دوبارہ وہ اعادہ آج کرنا چاہتا ہوں. خان صاحب نے باضابطہ طور پر مطالبہ کیا ہے کہ میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں, میرے لیے بھی ارینجمنٹ کیا جائے تاکہ میں سپریم کورٹ میں خود پیش ہو جاؤں اور یہ کیس ارگو کروں. بیرسٹر صاحب یہ بتا دیں کہ رؤوف حسن صاحب کے معاملے پر دوبارہ سے جو طاقتور حلقے ہیں ان کے سربراہان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. آپ یہ بتا دیں کہ کل آپ کی رؤوف حسن صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے. رؤوف حسن صاحب نے اس طرح کے حملے کے پہلے خدشات کو کوئی اظہار کیا تھا؟ دیکھیں پہلے انہوں نے خدشے کا اظہار نہیں کیا تھا کسی قسم کا. اس کا کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے, ذاتی رنجش کوئی نہیں ہے جو کہ اس پہ ذاتی اٹیک کا سبب بنے, اور ہم نے کسی کو ٹارگٹ نہیں کیا. ہم تو مطالبہ پہلے بھی کرتے رہے, آپ کو معلوم ہے, پہلے بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کمیشن بنائیں. آج بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ اس میں دہشت گردی کا مقدمہ ایڈ کر لیں, آپ JIT بنائیں, اس کی فری انویسٹیگیشن ہو, کیونکہ کون بندہ ہے جو وہاں ایٹ دا سیم ٹائم وہ ریکارڈنگ بھی کر رہا ہے, وہ اٹیک بھی کر رہا ہے. اٹیکر کوئی اور ہے, روکنے والا کوئی اور ہے, بیس کوئی اور کا ہے. تو ہم کسی کی ٹرولنگ نہیں کر رہے ہیں, کسی پہ الزام نہیں لگا رہے. آپ نے دیکھا کل جس وقت میں وہاں ہاسپٹل گیا ہوں تو ہم نے کسی پہ کوئی الزام نہیں لگایا. میں واپس آیا ہوں تو میں نے اسی وقت کہا ہے کہ مقدمہ رجسٹر ہو جائے. ہم اسپیکولیٹ نہیں کرنا چاہتے ہیں. آج جب کہ ہمیں نامعلوم پہ مقدمہ درج ہے, اور آج جو ہمیں جو FIR کی کاپی آئی ہے اس کے لائٹ میں ہم نے کہا ہے کہ اس میں دہشت گردی کا مطالبہ. تھینک یو جی, تھینک یو. دیکھیں وہ انٹرنل معاملہ انشاءاللہ ہم ڈیل کر لیں گے.